رہا ہے، مدینے سے بلاوا رہا ہے، میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے، میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے، یہاں مرضی نہیں چلتی کسی کی، یہاں مرضی نہیں چلتی کسی کی، مدینے والا ہی بلوا رہا ہے، مدینے والا ہی بلوا رہا ہے، میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے، نوازوں کا وہ صدقہ بانٹتے ہیں، نوازوں کا وہ صدقہ بانٹتے ہیں، زمانہ ان کا صدقہ کھا رہا ہے، زمانہ ان کا صدقہ کھا رہا ہے، یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے، کیا کہنے، یہ چکی سیدہ کی چل رہی ہے، زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے، زمانہ جتنا لنگر کھا رہا ہے، مدینے سے بلاوا رہا ہے، میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے، ماشاءاللہ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت، اتنا خوبصورت آپ نے ماشاءاللہ یہ کلام پڑھا ہے، نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تعالیٰ اس کو اپنے حضور قبول فرمائے اور آپ کو اس کی جزائے خیر عطا فرمائے۔ میری بہن، ہم بریک سے واپس آ چکے ہیں اس خوبصورت سے نعت کے ہدیے کے ساتھ۔ سکول رمضان میں ایک مرتبہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور اس وقت ہمارے ساتھ بڑے ہی دو خوبصورت مہمان ہمارے دل کے بہت قریب ہمارے ساتھ ہیں اسٹوڈیوز میں، بڑی خوشی ہو رہی ہے۔ اور میری بہن انم قاسم جو ہے استاد بشیر خان صاحب کی گرینڈ ڈاٹر ہیں۔ اب ان کا یہ جو شوق ہے یہ پورے گھرانے سے چلتا ہوا آ رہا ہے، پورا گھرانہ جو ہے وہ وراثت میں کیا کہوں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عشاق میں سے ہیں، عاشقان میں سے ہیں، وراثت میں ملی ہے یہ ذکر کی سفارت، اللہ اکبر، سفیر ذکر ہے نا یہ، بے شک تو یہ وراثت میں ملی ہے سفارت، کیا بات ہے، کیا بات ہے، اور بہت ہی خوبصورتی سے آپ اس کو کنٹینیو کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ یہ نسل در نسل، نسل در نسل، قیامت تک اس کو ایسے ہی رکھے۔ یہ اگلی نسل بھی سامنے ہی بیٹھی ہے میرے ماشاءاللہ، اور ابھی تھوڑی دیر میں ہمارے جو مفتی صاحب ہیں ان کا بھی تعارف کراتی چلیں میری بہن، کیونکہ میں ہمیشہ کہتا ہوں مفتیان کرام کے حوالے سے اللہ رب العزت نے
बड़ा हमें ये मौका दिया कि हम बेशक। 28-27 दिन इनके साथ बैठें, मोहब्बत करें, बेशक, इनसे अकीदत बेशक। का रिश्ता रखें इनके साथ। हम जब मोहब्बत करते हैं तो इनका दस्त शफकत हमारे लिए इल्म की तरह जो है वो जैसे दरिया बह रहा होता है वैसे इल्म बहता हुआ हम तक आ जाता है बेशक। और हम मुस्तफीद हो जाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इनके सीनों में इनको महफूज कर रखा है, ये हमारी रहनुमाई के लिए हम तक ये तरसील करते हैं इल्म की। बेशक बेशक, और ये हमारी खुश नसीबी है, जिस तरह से बिलाल कह रहे हैं कि हम इनके साथ बैठे हुए होते बेशक, हैं, बेशक। हम इनसे बात कर रहे होते हैं, इनके साथ नशिस्त हो रही होती है हमारी। ये खुशकिस्मती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बिलाल को और मुझे जिंदगी में ये मौका दिया है कि हम इनका दीदार करते हैं, इनके साथ बैठते हैं, इनके इल्म से इस्तिफादा करते हैं, और अल्लाह हमें इस पर अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए। खूबसूरत से मेहमान मुफ्ती मोहम्मद अमजद चिश्ती साहब मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम आप सलाम। खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवरी का। मौजू बिलाल ने ब्रेक में आपके साथ डिस्कस किया था, इंतहाई अहम मौजू है और इस पर बहुत से सवालात भी हैं। सबसे पहले बिलाल शान नज़ूल का जिक्र कर लेते हैं, क्योंकि हम बात करना चाह रहे थे कि जो मौज़तैन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में नाजिल किए हैं, इनका शान नज़ूल क्या है? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आपने बहुत ही प्यारा सवाल किया। ये दो सूरतें दरअसल समंदर हैं। अल्लाह अकबर। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अबू राफी नाम के एक यहूदी शख्स ने जादू कर दिया था। अल्लाह। जादू बरहक है, होता है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जादू, सवाल ये पैदा होता है, आम तौर पर हमारे यहाँ ये कॉन्सेप्ट है जी। कि जो लोग नमाजें पढ़ते हैं, कुरान पढ़ते हैं, मसाजिद में जाते आते हैं और या दीनदार लोग हैं, उन पर जादू कहाँ होता होगा। जी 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 बिल्कुल। लेकिन आप ये सोचें कि आका नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी हस्ती, अल्लाह होता है। बेशक आपसे बड़ा नमाजी कोई हो सकता है? आप तो खुद चलता फिरता कुरान, बेशक, सुभान और अल्लाह। आप पर जादू हो रहा है। दरअसल अल्लाह तबारक व तआला ये बताना चाह रहे थे कि जादू ऐसी चीज है, ये ऐसी आजमाइश है कि ये उम्मत पर आ सकती है, ये इंसानों पर आ सकती है, तो फिर उसका इलाज कैसे किया जाए। तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि उम्मत पर बड़े ही मेहरबान हैं, बड़े ही शफीक हैं, रहमतुल लिल आलमीन। रहमतुल लिल आलमीन हैं, रऊफुर रहीम हैं, तो आपको अल्लाह तबारक व तआला ने खुश करने के लिए और दूसरा इसका तोड़ बतलाने के लिए ये दो सूरतें नाजिल फरमाई। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो जादू हुआ वो इस टाइप का था कि हम जिसे कहते हैं मर्द को बांध देना, अल्लाह अकबर। यानी इन्हें बांध दिया गया। इस तरह था कि आप सोचते कि आज मैंने अपनी फलां वाइफ के यहाँ जाना है, अच्छा, और फिर ऐसा लगता है मैं तो वहां से होके आ गया। अल्लाह अकबर। तो अल्लाह तबारक व तआला ने जिब्रील अमी के जरिए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबरदार किया, और हुआ ऐसे था कि कंगी के ऊपर धागे बांधकर कुएं में फेंक दिए गए, गिरें लगाकर। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाब हैदर कर्रार अशजाउन नास मौला अली करमल्लाहु वजहू को साथ लेकर उस कुएं पर पहुंचे। अल्लाह अकबर। तो सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली जरा यहाँ से ये कंगी निकालो। वो कंगी बाहर निकाली। फिर सरकार इन सूरतों की तिलावत फरमाते, आप कहते, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फिल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। आप पढ़ते जाते और वो गिरें खुलती जाती, अल्लाह यहाँ अकबर। तक कि वो तमाम गिरें खुल गई। तो ये अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसे मौके पर ये दो सूरतें नाजिल की जो कि जादू का तोड़ है, और आज भी उम्मत के लिए भी ये दर्स है कि अगर आप सुबह शाम सूरह फलक और नास बमा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम के अव्वल व आखिर 11-11 मरतबा दुरूद इब्राहीम के साथ पढ़ें तो अल्लाह तबारक व तआला हर तरह के जादू टूने के मुज़र असरात से आपको बचा के रखता है, हसद और नज़र से बचा के रखता है। तो ये इसका शान नज़ूल है, और इसकी अहमियत का अंदाज़ा, इन दो सूरतों की अहमियत का अंदाज़ा आप यहाँ से करें कि सुबह की नमाज में, नमाज फजर में जो इमाम किरात करता है वो बड़ी लंबी होती है। जी जी। उसे कहा जाता है तुवालुल मुफस्सिल, लंबी किरात की जाती है। लेकिन एक दिन ऐसा हुआ कि आका नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
फजर की नमाज में ये 2 सूरतें तिलावत कर दी, अल्लाह अकबर, इतनी छोटी नमाज। अल्लाह अकबर। तो सब इधर उधर देख रहे थे, जुर्रत किसी में न थी कि आका से सवाल कर लें। बिल्कुल। तो सरकार ने खुद ही उसका जवाब भी इनायत फरमाया। आका इनामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने इन 2 सूरतों की बड़ी अहमियत रखी है, और आप यहाँ से अंदाज़ा कर लें कि आज मैंने नमाज में ये 2 सूरतें पढ़ी हैं फजर में। अल्लाह। और यहाँ एक और चीज़ भी समझाई गई कि जो हम सब के लिए है, हम उलमा के लिए भी है, वो ये कि आप नमाज जो जमात वाली है वो ज़्यादा तवील ना करें, बिल्कुल वो ऐसे, शॉर्ट होनी बिल्कुल चाहिए, ऐसे। क्योंकि उसमें छोटे बच्चे भी हैं, उसमें बूढ़े अफराद भी होते हैं, जी, जी। उसमें कमज़ोर और बीमार भी होते हैं। तो इसलिए जो जमात है वो मुख्तसर होनी चाहिए। हाँ, सुन्नतें आप तवील पढ़ें, नवाफिल आप लंबे करके पढ़ें, बिल्कुल। क्योंकि वो इनफिरादी तौर पे आप मुफ्ती अदा साहब, कर इसको रहे हैं। तो हमने विटनेस किया है, काबतुल्लाह में भी हमने देखा कि जो बाजमात नमाज होती है वो बड़ी मुख्तसर होती है, फर्ज नमाज मुख्तसर से पढ़ाते हैं, और ऐसा ही होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर इस चीज का ट्रेंड नहीं मैंने देखा। असल में हमारे यहाँ कुछ ऐसा है ना, हमारे यहाँ एक कॉन्सेप्ट ये भी बना हुआ है कि जो इमाम ज़्यादा लंबी नमाज पढ़ाता है तो हमारे लोग कहते हैं ये इमाम साहब वाकई अल्लाह के वली हैं, बड़े नेक आदमी हैं, बड़ी तवील नमाज पढ़ाते हैं। और जो मुख्तसर नमाज पढ़ाएंगे इनको पता नहीं किस चीज़ की जल्दी है, हाँ, ये भी बिल्कुल। तसव्वुर होता है कि इन्हें सिर्फ अभी तक छोटी छोटी सूरतें याद क्या है। याद ही नहीं बड़ी है। नहीं, अब सूरत छोटी याद नहीं है। सूरतों की अहमियत जो अहमियत मुफ्ती आप साहब ने देखें बताई, कि इन 2 सूरतों की माशाअल्लाह। इस कदर अहमियत है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसे ऐसे वक्त पे नाजिल किया, और फिर आका से बढ़ के तो कोई हो ही नहीं अल्लाह सकता, अकबर, जिनके लिए बेशक, सारी कायनात बेशक, बनी, बेशक, तो वजह तख्लीक के कायनात हैं। बेशक, तो उन्होंने फजर की नमाज में ये 2 सूरतें तिलावत करके मिसाल बना दी। अल्लाह बेशक। मुफ्ती साहब, एक सवाल यहाँ पर मेरे सामने आना शुरू हो गए सोशल मीडिया के, तो मैं चाहूंगा कि वो साथ साथ उसको भी जी, शामिल प्लीज। करते हैं, क्योंकि मौजू ऐसा है मौज़तैन का। जी। मुफ्ती साहब, कुछ लोग ये कह रहे हैं कि कुछ लोग मानते ही नहीं है कि जादू हो सकता है और ये चीज़ बरहक है, तो फिर वो ये कहते हैं कि जब हम मानते ही नहीं तो फिर हम कैसे ये तसव्वुर कर लें कि जादू हुआ है, तो फिर क्या कैसे फजीलत होगी? कि वो- कुछ लोग कहते हैं हाँ। साइकोलॉजिकली ये इशू हो सकता है। हाँ, कि जादू क्योंकि हम मानते नहीं है तो हम पे असर ही नहीं करता। मसला ये है कि एक मुसलमान जो है जादू और जिन्नात के वजूद को मानना ईमान का हिस्सा है, इसलिए कि ये कुरान से साबित है। अल्लाह अकबर। और जब आप कुरान में अल्लाह की हुई किसी बात को झुटलाते हैं तो ऐसा है जैसे आपने कुफ्र किया, डायरेक्ट अल्लाह कुफ्र। अकबर। इसमें ये नहीं कि जी वो बात कहते नहीं मौलवियों को आदत होती है फतवे देने की, जी, ऐसी जी, बात नहीं है। जी। जब आपने एक डायरेक्ट बात अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान हकीम में फरमा दी और वो हम नहीं मानते, तो ये कुफ्र है। कुफ्र का माना क्या है? इनकार करना, कि इनकार। अल्लाह की बातों से आप इनकार कर रहे हैं। तो एक मुसलमान जो है उसके तो ईमान का हिस्सा है, एक मुस्लिम कभी भी इससे इनकार नहीं कर सकता, एक तो जिन्नात के वजूद से और दूसरा जादू से। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या भी इसमें मनकूल है, और बल्कि उलमा ने और अल्लाह वालों ने सामने इलाज जादूगर भी का तस्वुर है बिल्कुल उसमें। अच्छा इलाज भी जो है बताया कि आप जो है जादू का इलाज करते हैं तो आप लोगों को पढ़ने के लिए क्या बताएं, व अलक़ैना मूसा मा जिअ्तुम बिहिस्सिहर। तो मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर जब जादू हुआ था तो उस वक्त जो कहा गया था वो आयत के अंदर बतलाया गया, तो इससे जादू का इलाज बतलाया गया। इसी तरह जादू का इलाज मुअव्विज़ात हैं, तो जब कुरान में मौजूद है तो फिर अगर कोई जुटलाता है तो वो अपने आप को ये समझ ले, अगर इससे पहले उन्हें नहीं पता था तो अब ज़रा वो इसके ऊपर गौर करें कि इस तरह झुटलाना ना मानना हमें कुफ्र की तरफ ले जा रहा है। और दूसरा बड़ा अहम मौजू मुफ्ती साहब इससे रिलेटेड ही है, क्योंकि हम जादू टूने की बात कर रहे हैं, नजर बद की बात कर रहे हैं, तो कुछ लोग वसवसों का शिकार हो जाते हैं अपनी अमूमी जिंदगी में। अब कुछ लोग एक तरफ वो हैं जो मान ही नहीं रहे, और कुछ वो हैं जो हर चीज को जादू टूने के साथ एसोसिएट कर देते बहुत हैं, खूबसूरत। हर चीज को। उनको सर दर्द है, उनका काम नहीं हुआ, उनको कोई परेशानी है, वो ऑफिस नहीं जा पाए, ऑफिस जाके उनके सर में दर्द हो गया या कुछ भी, वो कहते हैं जी मुझ पे जादू हो गया। मतलब किसी को इतना फारिग वक्त भी नहीं कि वो हर वक्त उसके ऊपर बैठ के जादू करता रहे दिन रात। हाँ, तो ये कहना तो ये चाह रहे हैं आप। वसवसे जो है, वसवसों को किस तरह से बहुत दूर खूबसूरत किया जा सवाल। सकता है, इनसे कैसे बचा जा सकता है? इनके लिए भी तो यही सूरतें, आप सूरह नास का तर्जुमा देखें, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, कि मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूँ शैतान के वसवसों से, अल्लाह ठीक है, जो वो दिलों के अंदर बिल्कुल डालता है। तो क्या उसके ये वसवसों से भी तो अल्लाह की पनाह मांगनी है। और वैसे भी अगर कोई रोज़ाना 21 मरतबा आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लेता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसके दिल से ये वसवसे निकाल देता है। क्या बात।
اور ویسے ہمارے ہاں ایک اور عادت بھی ہو گئی ہے، ہم لوگ حالات کے ستائے ہوئے جو ہوتے ہیں نا، وہ کہتے ہیں کہ ان کو ہر چیز جو ہے ایسے لگتی ہے کہ شاید پتہ نہیں کسی نے جادو ہی کر دیا. ایسا نہیں ہے. لوگوں کے پاس وہی والی بات، بلال والی بات، کہ اتنا فارغ وقت نہیں ہوتا کہ وہ دوسرے پہ جادو کریں. تو بعض اوقات ایسا بھی. لیکن وسوسوں سے بچنے کا بھی پھر یہی ہے کہ سورہ ناس کی تلاوت کی جائے. بالکل، سورہ فلق اور ناس سورہ فلق اور سورہ ناس، اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم 21 مرتبہ پڑھیں. اول آخر درود پاک پڑھ لیں، کوئی سا بھی درود پڑھ سکتے ہیں. درود پاک کی تو بے پناہ فضیلت ہے. درود پاک کا تو آپ اندازہ یہاں سے لگائیں کہ اگر ہم میں سے کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ روز محشر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہینڈ شیک کیا جائے، ان سے مصافحہ کیا جائے، تو فرمایا کہ کوئی سا بھی درود جو ہے اس نیت سے روزانہ 50 مرتبہ پڑھ لیا کرو. انشاءاللہ روز محشر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے مصافحہ جو ہے اللہ پاک جو ہے الہی آمین. اس نیت سے پڑھنا ہے کہ مصافحہ ہو جائے روز قیامت. کیا بات ہے. تو انشاءاللہ ہوگا. اور درود ابراہیم کے بارے میں یہ ہے کہ جو کوئی ایک دفعہ پڑھتا ہے 3 دن تک فرشتے اس کا گناہ نہیں لکھتے. اللہ اکبر. کیا کہنا ہے. اور درود ابراہیم کے بارے میں ایک اور بات بتلاتا چلوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم شب معراج جب آپ آسمانوں پر گئے تو 7ویں آسمان پر آپ کی ملاقات ہوتی ہے ابراہیم علیہ السلام. بالکل ایسا ہی ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہا کہ آپ اپنی امت کو میرا سلام پیش کر دیجئے گا. اب کی قیامت تک آنے والی تمام امت کو میرا سلام ہے. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب دینے کے لیے امت پر یہ لازم کر دیا کہ 5 وقت نماز کے اندر وہ درود ابراہیم پڑھے تاکہ ان کے سلام کا جواب ان کو ملتا رہے. کیا بات ہے. کیا بات ہے. بلال آپ اگر اجازت دیں تو ایک اور سوال جو ہمیں ابھی ہمیں ملا ہے اور ہمیں بتا رہے ہیں پینل کنٹرول روم سے سوالات کے سوال اس طرح سے ہے کہ جنوں کے حوالے سے کہا جاتا ہے. سوئے جن بھی ہے اور کہا جاتا ہے کہ اچھے جن بھی ہوتے ہیں، برے جن بھی ہوتے ہیں، نیک جن بھی ہوتے ہیں اور بد جن بھی ہوتے ہیں، برائی پیدا کرنے والے، وسوسے ڈالنے والے. تو مساجد کے اندر اکثر و بیشتر ایسی چیزیں سب ہو جاتی ہیں کہ کہتے ہیں کہ جن نے کیا ہے. تو کیا اچھے جن ہی مساجد میں آ سکتے ہیں یا ہر طرح کے جن کہیں پر بھی پائے جا سکتے ہیں؟ اصل میں جنات جو مخلوق ہے ان کو اللہ پاک نے کچھ غیر معمولی قوتیں عطا کی ہیں، جیسے نظر سے اوجھل ہو جانا یا کسی جاندار کے اندر صلاحیت کر جانا. لیکن ایک چیز یاد رہے کہ وہ ہر کسی کے اندر صلاحیت نہیں کر جاتے. میں کیونکہ میرا تعلق رہتا ہے لوگوں کے ساتھ، تو 90% کیسز ایسے ہوتے ہیں کہ جس کے اندر وہم ہوتا ہے، کوئی جنات والا معاملہ نہیں ہوتا. لیکن 10% ایسے بھی ہیں کہ جس میں واقعی جناتی اثرات ہوتے ہیں، جنات صلاحیت کر جاتے ہیں. اور وہ میں نے خود پرسنلی اس کا ایکسپیرینس کیا، میں نے تجربہ کیا. وہ نظر آتا ہے وہ کہ ایک بندہ جو کچھ جانتا ہی نہیں، الٹریٹ پرسن ہے، اس کے اندر جب وہ جنات صلاحیت کر جاتے ہیں تو وہ مختلف زبانیں بول رہا ہے، وہ انگلش فلوئنسی کے ساتھ بول رہا ہے، وہ عربک الفاظ ادا کر رہا ہے. اور ویسے اس نے کبھی اسکول کا منہ نہیں دیکھا، مدرسے کا منہ نہیں دیکھا، وہ الٹریٹ ہے. اس طرح کا حساب ہے. تو وہ جنات جو ہیں وہ ہوتے ہیں، اور جنات کا وجود اپنی جگہ مسلم ہے. جنات اچھے بھی ہیں، ایسے جنات بھی ہیں جو کہ صحابی ہیں جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا. صحابی جنات بھی موجود ہیں اور ان کی عمریں بڑی طویل ہیں. اور ایسے جنات بھی ہیں کہ جو اور مذہب سے تعلق رکھتے ہیں اور فطرت میں ان کے شرارت ہے. بعض اوقات یہ پیار کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں بھی شرارت ہوتی ہے، دوسرے کو نقصان پہنچ جاتا ہے. اچھا، ان کے بارے میں حکم یہ ہے، اللہ کے نبی نے یہ فرمایا تھا کہ آپ انسانی بستیوں سے دور چلے جاؤ، پہاڑوں پہ چلے جاؤ، آپ نے ادھر نہیں رہنا. تو اس لیے یہاں بہت کم ہوتے ہیں عام. اچھا، ایک سوال یہ بھی ہے کہ ایک تو یہ ٹاپک ایسا چل رہا ہے کہ میں اسی میں کھو گیا نا، بہت ساری چیزیں دماغ میں آ رہی ہیں کہ فلاں دور میں فلاں وقت میں ایسا ہوا، شاید کچھ ہوا ہو ایسا ہوا. لیکن آپ نے بالکل صحیح کہا کہ کچھ وہم بھی ہوتا ہے، ہر دفعہ ایسا نہیں ہوتا. سوال یہ ہے کہ اگر کسی شخص کے اوپر حلول کر جاتا ہے جن، تو بچنے کا طریقہ کیا ہے؟ یا پھر اگر کسی جگہ پر موجود ہیں، کسی نئے گھر میں جاتے ہیں یا پھر کسی ایسی جگہ پر جاتے ہیں جہاں پر آپ کو احساس ہو، تو ان سے بچنے کا، کنارہ کشی کرنے کا یا ان سے دوری اختیار کرنے کا طریقہ کیا ہو سکتا ہے؟ اس کے لیے سب سے بڑی چیز جو ہے نا، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں جو ہمیں عطا کی وہ ہے آیت الکرسی. آیت الکرسی ایسی چیز ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ہے کہ انہوں نے جنات کے ساتھ کشتی لڑی، ریسلنگ کی، اور آپ نے انہیں چت کر دیا، آپ جیت گئے.
پوچھا کہ کس طرح سے، تو پتہ یہ چلا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتایا تھا کہ آیت الکرسی ایک ایسا ہتھیار ہے کہ اس کے سامنے جنات نہیں ٹھہرتے. اللہ اللہ تو آیت الکرسی کا ورد جو ہے معمول بنا لیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا معمول یہ تھا، بہت خوبصورت دینے کی بات. ضرورت نہیں تھی. سرکار کا معمول کہ آپ سوتے وقت آیت الکرسی پڑھتے تھے، آپ سوتے وقت چاروں کل پڑھتے تھے، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جسم مبارک پر پھونک مار کے پھر سویا کرتے تھے. اور یہی امت کے لیے بھی ہے. امت اگر اس پہ عمل کرتی رہے تو اللہ پاک اپنی حفاظت میں لے لے گا. اور آیت الکرسی کے بارے میں تو یہ ہے کہ اگر آپ ایک دفعہ پڑھتے ہیں تو اللہ پاک ایک فرشتہ مقرر کر دیتا ہے آپ کی حفاظت کے سبحان لیے. اللہ. 2 دفعہ پڑھتے ہیں 2 فرشتے، 3 دفعہ پڑھتے ہیں 3 فرشتے، اور یہاں تک کہ 7 مرتبہ اگر پڑھ لیتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کو سائڈ پہ کر دیتے ہیں. اللہ میں خود اس کا محافظ اللہ میں خود حفاظت کیا کہنے کیا کہنے. لاسٹلی مفتی صاحب، کیونکہ سیگمنٹ اتنا اچھا لگتا ہے، بات کر کے سوالوں کے جواب مل رہے ہوتے ہیں. صاحب بھی بہت خوبصورتی سے خوبصورت. ہاں ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت ہی اچھا لگا. آپ کا بڑا موقع. اب لاسٹلی جو میرا اپنا پرسنل سوال ہے کہ آئے روز ہم سنتے ہیں مفتی صاحب حادثات ہو رہے ہیں. کراچی میں کیا صورتحال ہے، ٹینکرز کے حوالے سے حادثات کا شکار ہوتے ہیں. پچھلے دنوں بھی نوجوان بچے موٹر سائیکل پہ جا رہے ہوتے ہیں، ناگہانی جو موت ہو رہی ہے، ناگہانی اموات ہے، آفات ہے. پھر ہم نظر بد کا بھی ذکر کر رہے ہیں، جنات کا بھی، حسد کا بھی، وسوسوں کا بھی. ہم کون سی پریکٹسز ڈیلی لائف میں گھر سے نکلتے ہوئے اپنا لیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں آ جائیں؟ ایک تو گھر سے نکلتے وقت ہم دعا پڑھیں گھر سے نکلنے کی. جی. بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. یہ پڑھ لی جائے. آیت الکرسی پڑھ لیں. ٹھیک. اور پھر ایک بات زبان سے بھی ادا کر دیں کہ اے اللہ، میں نے اپنے آپ کو آپ کی تحویل میں دیا. اللہ اکبر. یا اللہ میری حفاظت فرمائیے. آمین. بہت خوبصورت. اور پھر جب آپ نے اپنے آپ کو اللہ کی تحویل میں دے دیا تو پھر اب سوچے نہیں، کیونکہ اب ذمہ داری اللہ کی ہے. اور اللہ کی ذمہ داری ہوگی تو پھر کوئی ٹینشن ہی نہیں. اللہ اکبر. ہاں البتہ اللہ نے اپنے حبیب کے ذریعے جو ہماری تربیت کی، ہمیں جو طریقے بتائیں اس پہ عمل ضروری ہے. جان کی حفاظت فرض ہے. آپ جو ہے ڈرائیو کریں سلولی، آہستہ سے چلائیں. بہت پیارا پیغام ماشاءاللہ. تاکہ جلد بازی نہ کریں. وہ کہتے ہیں کہ دیر سے پہنچنا نہ پہنچنے سے اچھا ہے. کوئی بات نہیں، آرام سے چلیں. اور اسی طرح ٹینکر والے جو لوگ ہیں ان سے بھی گزارش ہے کہ وہ بھی خیال کریں جو روندے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے ان کی ایک مجبوری ہے کہ وہ اتنے اونچے بیٹھے ہوتے ہیں کہ انہیں نظر نہیں آتا، لیکن جوش میں نہ آئیں، تھوڑا ہوش سے کام لیں. لیکن وہ بھی ماؤں کے بچے ہیں جو روند دیے جاتے ہیں. ابھی پچھلے دنوں جو حادثہ ہوا جس میں وہ ایک نوزائیدہ بچہ تھا وہ بھی انتقال کر گیا، وہ دیکھا نہیں جاتا. دل خراش منظر، شاید ہی کوئی آنکھ ایسی ہو جس میں آنسو نہ آیا ہو وہ دیکھ کے. تو ایسی چیزیں جو ہے ان سے اللہ تعالیٰ بچائے اور ہم سب کو ہدایت دے. اور خاص طور پر ہمارے ٹینکر چلانے والے جو افراد ہیں ان کو یہ ہدایت عطا فرمائے کہ وہ آرام سے چلے جائیں. کوئی مسئلہ نہیں کہ ادھر دیکھتے ہوئے. کوئی بات نہیں، آپ کو اللہ نے بڑی گاڑی دی ہے. دیکھیں بڑے لوگوں کا دل بھی بڑا ہونا چاہیے. ایک چھوٹا بائک والا ہے کہ وہ اس حساب سے جا رہا ہے، مجبوری ہے، ٹریول کر رہا ہے. جی. وہ اپنی فیملی کے ساتھ جا رہا ہے. اور پھر اس کے 2 پہیے ہیں، 2 ویلز پہ وہ چل رہا ہے، اسے اپنے آپ کو بیلنس رکھنا ہے. اور ایک بڑی گاڑی وہ ہے کہ جہاں چاہیں یہ بریک مار دیں وہیں پہ یہ کھڑے ہو جائیں گے. ان کے پاس تو پریشر بریک ہے، انہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن وہ بائک والے کے لیے تو بڑی پریشانی ہے. تو تھوڑا سا احتیاط کیا جائے. اور جو بائک والے ہیں انہیں ایسا چاہیے کہ وہ بھی احتیاط سے، اور خاص طور پہ جب فیملی ساتھ ہو تو بہت زیادہ احتیاط سے بچ کے، وہ کہتے ہیں ٹینکر کو دیکھ کے بہت زیادہ سائڈ پہ ہو جاؤ. اور ان کی مفتی صاحب ایک مخصوص لین ہے، جب سڑک کے اوپر ان کی مخصوص لین ہے کہ ہیوی ٹریفک کا ایک اپنا راستہ ہے، بائک والوں کا ایک اپنا ہے. تو اکثر و بیشتر ہم دیکھتے ہیں کہ بائکس والے خلاف ورزی کر رہے ہوتے ہیں اپنی لین کی، اور وہ ہیوی ٹریفک کی لین میں آ رہے ہوتے ہیں جسٹ بیکاز کہ ان کو جلدی ہوتی ہے. تو بڑا خوبصورت پیغام مفتی صاحب کی جانب سے ہے کہ کبھی نہ پہنچنے سے بہتر ہے کہ آپ تھوڑا دیر سے پہنچ جائیں، جا کے معذرت کر لیں. آفس پہنچ رہے ہیں تو ایک بات ہے، بہت خوبصورت آپ نے یہ ٹاپک اٹھایا. یہ اس ٹاپک پہ ہم رمضان کی ایسے نہ زیادہ بات کر سکے، لیکن چند لمحات اس کے اوپر بات کر لی ہے ہم نے کہ آپ جلدی سے جلدی بھی کتنی جلدی پہنچ سکتے ہیں. 5 منٹ جلدی پہنچ جائیں گے، 10 منٹ جلدی پہنچ جائیں گے، بہت ہوا تو آپ اپنی زندگی کے 30 منٹ جلدی پہنچ جائیں گے. لیکن وہ جان جس طرح سے جوخم میں ڈال کے آپ پہنچ رہے ہیں اور آپ کو پتہ کہ اللہ آج تو نے بچا لیا، جو آپ یہ کہتے ہیں نا کہ آج تو بال بچاؤ اور بچ کر آ رہا ہے آپ کا بھائی نا، یہ جو جملے آپ کے ہوتے ہیں
خدا را ایسی حرکتیں نہ کریں. آپ کفالت بھی کرتے ہیں اپنی فیملیز کی, اور آپ کی بھی کفالت میں بہت سے لوگ ہوں گے, تو اپنی جان کا, اپنی فیملی کی جان کا بھی خیال رکھیں, خاص طور پر جو بائک چلانے والے حضرات ہیں, کیونکہ یہ میں ان کی سائڈ لیتا میں ضرور, کیونکہ جو حادثات ہو رہے ہیں ٹینکرز والے بالکل جو کر رہے ہیں وہ غلط کر رہے ہیں. ان کو تیز رفتاری میں نہیں چلنا چاہیے, یہ ان کے اوپر یہ تمام قانون لاگو ہوتے ہیں. لیکن بائک والے حضرات سے میری گزارش یہ کہ ٹینکرز کو دیکھ کر اپنی لین تبدیل کریں, کیونکہ ان کو نظر نہیں آتا اتنی ہائٹ سے کہ آپ دوسرے ٹائر کی طرف ہوتے ہیں, ان کو نظر نہیں آتا ہے لٹرلی. تو بس اپنا خیال رکھیں, اور اپنے ساتھ ساتھ ان لوگوں کا خیال رکھیں جن کی کفالت کی ذمہ داری آپ پر ہے, یا جو آپ کے بھروسے اس وقت زندگیاں گزار رہے ہیں. صحیح بات ہے, بالکل ٹھیک ہے بلال. اس وقت کیونکہ ہمارے اس سیگمنٹ کا ٹائم بہت ہی شارٹ ہو گیا ہے, تو ہم چاہتے ہیں کہ ایک پیارا سا چھوٹا سا بچہ جو ہمارے ساتھ اس وقت سیٹ پہ موجود ہے, شاہزین, ہم ان کو بھی دعوت دیں کہ آ کر وہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہدیہ پیش کریں. شاہزین آ جائیں پلیز. اگر استاد کی پوتی ہیں یہ, تو یہ استاد کا پر نواسا ہوا. ہاں جلدی سے آ جائیے شاہزین. نہیں شاہزین آپ میرے پاس آ جائیں, یہاں پر آ جائیں, اور چند اشعار نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ پیش کریں, ہماری نظر کریں. بسم اللہ. ایسی بیٹھ جائے, چلے زبردست ہو گیا نا, میرے پاس آ جاؤ. چلے تھوڑا اور بیٹھ جائے, میرے پاس. چلو بسم اللہ. ہاں بھائی آ جاؤ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مدینے سے بلاوا. چلو جو ماما کہہ رہی ہیں وہی سنا دو. چلو جو ماما کی فرمائش پہ نا, ماما کی فرمائش ہے تو پھر بیٹے کو پوری کرنی. بسم اللہ. ہے بے کسوں کے والی, دے دے ہمیں سہارا. آمین. ماشاءاللہ. ہے بے کسوں کے والی, دے دے ہمیں سہارا. مشکل میں ہم نے تیری مولا, مشکل میں ہم نے تیری رحمت کو ہے پکارا. کیا کہنے, خوبصورت ماشاءاللہ. کیسوں کے والی, دے دے ہمیں سہارا. حاجت روا بھی تو ہے, مشکل کشا بھی تو ہے مولا. حاجت روا بھی تو ہے, مشکل کشا بھی تو ہے. مالک تیرے کرم پر ایمان ہے ہمارا. کیا کہنے, ماشاءاللہ. بہت خوبصورت. پیسوں کے والی, دے دے ہمیں سہارا. تو چاہے تو بنا دے بچھڑے ہوئے دلوں کو مولا. تو چاہے تو ملا دے بچھڑے ہوئے دلوں کو. ہو جائے ہم پہ مولا رحمت کے اشارہ. آمین. اے بے کسوں کے والی, دے دے ہمیں سہارا. سبحان اللہ, ماشاءاللہ. بہت ہی خوبصورت. استاد صاحب کے یہ جو پر نواسے ہیں ماشاءاللہ سے, یہ موروثی طور پہ سر ملے ہیں. اب آپ وہاں پر جا کر بیٹھیں گے, آپ کا بہت شکریہ. یہاں مجھے ملتے ہوئے مفتی صاحب, کیا بات ہے, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ پاک بہت بلندیاں دے آپ کو, بہت اچھے بیٹا, ماشاءاللہ. خوبصورت. بلال اب ہمیں اپنے مہمانوں سے اجازت لینی ہے تاکہ ہم میں آپ کا انتہائی مشکور ہوں جس خوبصورتی کے ساتھ آپ گفتگو کرتے ہیں, اور خاص طور پر جن لفظوں کا, وزنی لفظوں کا چناؤ کرتے ہوئے ایک عام عوام کو بھی سمجھاتے ہیں. آپ مبارکباد کے مستحق ہیں, اور یہ جو آپ نے موعظتین کے بارے میں آیت الکرسی کے حوالے سے جو چیزیں بتائی ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو لوگ اس وقت دیکھ رہے ہیں اگر اس سے استفادہ اب نہیں اٹھایا تو پھر کب اٹھائیں گے. بہت شکریہ آپ کا, جزاک اللہ. میری بہن آپ کا بھی انتہائی مشکور ہوں کہ آپ یہاں پر آئیں اور جو ہے وہ سعادت حاصل کی بارگاہ رسالت میں نذرانہ پیش کرنے کی. میری بہن ہم جو ہے وہ وقفے کی طرف جا رہے ہیں. ہم وقفے کی طرف نہیں جا رہے کیونکہ ہمارے نمائندگان
بہت ہی دیر سے انتظار کر رہے ہیں ہمارا، اور ہم اس خوبصورت سے سیگمنٹ پہ اپنے مہمانوں کے ساتھ موجود تھے، تو ہم سب سے پہلے رک کر رہے ہیں فیصل آباد کا. رضوان عاجز ہمارے ساتھ ہیں اور وہ بتا رہے ہیں کہ کیونکہ اب عید قریب آ گئی ہے تو شہروں سے لوگ اپنے اپنے آبائی گاؤں میں جاتے ہیں، آبائی علاقوں میں جاتے ہیں، اور ٹرانسپورٹرز حضرات نے بڑھا دیے کرائے. کیا صورتحال ہے کرایوں کی، رضوان ہمیں بتائیں گے. جی رضوان. جی بالکل، بات کی جائے اگر فیصل آباد کے حوالے سے، جیسے جیسے عید الفطر جو ہے وہ قریب آئی تو جو ٹرانسپورٹرز ہیں فیصل آباد کے، ان کی جانب سے جو کرایہ جات ہیں ان میں خود ساختہ اضافہ کر دیا گیا تھا، جس میں بالخصوص بات کی جائے جو انٹر سٹی جو ٹریفک ہے، جو ٹرانسپورٹ ہے، اس میں بالخصوص کرایوں میں اضافہ کیا گیا تھا. اور اس کے ساتھ ساتھ جو آؤٹر سٹی جو ٹرانسپورٹ ہے، جیسے مختلف دیگر شہروں کے لیے جو بسز ہیں، ان کے کرایوں میں بھی اضافہ کر دیا گیا تھا. لیکن اس کے بعد جب NTN نیوز نے اس مدعے کو اٹھایا تو ضلعی انتظامیہ جو ہے اب حرکت میں آئی، اور جو یہ خود ساختہ اضافے تھے کرایوں میں، ان کے خلاف کریک ڈاؤن کیا گیا، ایکشن لیا گیا، اور دوبارہ سے جو کرایہ جات ہے ان کو سٹیبل کر دیا گیا. اس وقت جو مختلف شہر ہیں اس فیصل آباد سے باہر کے، جو فیصل آباد میں کام کرنے والے اور دوسرے لوگ ہیں، ان کا اپنے گھروں کی جانب جو سفر ہے وہ جاری ہے. اور شہریوں کے اس حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ جب کرایوں میں اضافہ کیا جاتا ہے تو واپسی کا سفر ایک تو مشکل ہو جاتا ہے، اور زیادہ جو بالخصوص متوسط اور غریب طبقہ ہے وہ بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں، اور مزدور طبقہ جو ہے وہ سب سے زیادہ متاثر ہوتے ہیں. فیصل آباد چونکہ ایک انڈسٹریل ہب ہے، تو فیصل آباد میں کام کرنے والے جو مزدور ہیں، جو مختلف فیکٹریز میں اپنا روزگار جو ہے برسر روزگار ہے، ان کے لیے یہ بہت زیادہ مشکل کا عمل بن جاتا ہے، مشکل لمحہ ہوتا ہے جب وہ اپنی جمع پونجی جو ہے وہ ساتھ لے کر اپنے گھروں میں جاتے ہیں اپنوں کے ساتھ عید منانے کے لیے. تو اس ایسے موقع پر جو کرایوں میں اضافہ ہے اس کی وجہ سے ان کو کافی زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اس حوالے سے اب جو ڈسٹرکٹ گورنمنٹ ہے فیصل آباد کی، ان کی جانب سے ایکشن لیا گیا ہے، اور جو خود ساختہ اضافے تھے ان کو جو ہے اس کے اوپر ایکشن لیا گیا ہے اور پابندی لگائی گئی ہے. کوئی بھی ٹرانسپورٹرز جو ہیں وہ زیادہ اضافہ جو ہے کرایوں میں اضافہ بالکل بھی نہ کر سکے، اور جو شہری ہے ان کو جو پراپر ریلیف ہے وہ میسر آ سکے. جی بہت شکریہ جی، اپڈیٹ کر رہے تھے کرایوں کے حوالے سے بلال. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اہم بات کرنی ہے آپ کے ساتھ عید کی تیاریوں کے حوالے سے کہ خواتین تو ناظرین ویسے بھی جاتی ہیں، نارملی یہ روایت چلی آ رہی ہے، سیلون پہ جاتی ہیں، تیاری کرتی ہیں، فیشلز ہوتے ہیں. لیکن یہ مرد حضرات جو سیلونز میں بھرے ہوئے ہیں، ان کا کیا کانسیپٹ ہے یہ مجھے بتائیں. مردوں کے ساتھ تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، نیچرل بیوٹی ہوتے ہیں، بچپن سے خوبصورت ہوتے ہیں، ایک صابن اٹھاتے ہیں، منہ رگڑتے ہیں اور پھر آ جاتے ہیں، شیو کرتے ہیں اور چمک جاتے ہیں. تو یہ سیلونز کیوں بھرے ہوئے ہیں فیصل آباد میں؟ جی ذرا یہ تو نمائندہ ہی بتائے گا سیلون کیوں بھرے ہوئے ہیں. کوئی خاص نسل پیدا ہو گئی ہے نا یہ. فیصل آباد سے ہمارے نمائندہ میں اپڈیٹ کریں. جی بتائیے گا پلیز. ہاں جی بالکل شائستہ، اس وقت جو ہے جیسے جیسے عید کے دن جو ہے وہ قریب آتے جا رہے ہیں، خواتین کے مقابل جو ہے وہ مرد حضرات بھی پرکشش اور خوبصورت دکھائی دینے کے لیے جو ہے وہ بیوٹی سیلون کا انہوں نے رخ کر لیا ہے اپنے آپ کو خوبصورت دکھانے کے لیے. تو میں اس وقت ایک سیلون میں موجود ہوں، یہاں پر آپ کی شہریوں سے جو ہے وہ بات کرواتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ وہ کس طرح جو ہے وہ یہاں پر سیلون پہ آ رہے ہیں اور اپنے آپ کو جو ہے وہ خوبصورت دکھانے کے لیے کیا حربے جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں. اس وقت میرے ساتھ شہری موجود ہے. یہ بتائیے گا کہ عید شاپنگ ہو گئی ہے؟ ہاں جی شاپنگ کر لی ہے عید کی. اب سلون میں آئے ہیں تو اپنے آپ کو خود بہتر کرنے کے لیے، خوبصورت دکھنے کے لیے جس سلون میں آئے ہیں. تو یہ خوبصورتی میں کیا آپ اس میں کام کروا رہے ہیں؟ کچھ نہیں، ہمارے علاقے کا سب سے اچھا سلون ہے یہ صابر بھائی کا سلون ہے، بہت اچھا سلون ہے. تو یہیں پہ ہم لوگ آتے ہیں، یہیں سے کرواتے ہیں، بڑا اچھا کام کرتے ہیں یہ، تو اس لیے ان کو پریفر کیا جاتا ہے. جی بالکل شائستہ، یہاں پر اور بھی میرے ساتھ جو ہے وہ شہری موجود ہیں، ان سے بھی بات کرتے ہیں. بھجن یہ بتائیے گا کہ شاپنگ وغیرہ کر لی ہے؟ جی الحمدللہ شاپنگ وغیرہ کر کے تو اب آئے ہیں کٹنگ وغیرہ کرانے، جیسے ہی کٹنگ ختم تو پھر عید شروع. جی بالکل شائستہ، یہاں پر جو ہے وہ شہری جو ہے وہ بڑی تعداد پر آ رہے ہیں اور اپنا جو ہے اپوائنٹمنٹ لے کے سیلون میں جو ہے اپنا جو ہے پرکشش دکھانے کے لیے جو ہے وہ مختلف یہاں پر کام کروا رہے ہیں. اس وقت میرے ساتھ آنر بھی موجود ہیں، ان سے بھی بات کرتے ہیں، جانتے ہیں. عید کے دن قریب آ رہے ہیں تو ویسے بھی رش بڑھ ہے، تو بتائیے گا کیا یہاں پر کام کیا جائے؟ یہاں پہ ہم بھائی جان ہائڈرا فیشل کرتے ہیں، کیراٹن کر رہے ہیں، جو کہ عید سے پہلے ہی لوگ کروا رہے ہیں. جو کرل بال ہوتے ہیں ان کو اسٹریٹ کرتے ہیں، ریبونڈنگ وغیرہ ہوتی ہے، ہائڈرا فیشل ہے. تو میں بلال بھائی کا جو آپ کے مارننگ شو میں بیٹھتے ہیں ان کا میں شو وغیرہ بھی دیکھتا ہوں، کافی اچھا لگتا ہے ان کا شو دیکھ کے. ان کے لیے اسپیشل آفر ہے، ہم نے ڈسکاؤنٹ تو لگایا ہوا ہائڈرا پہ کیونکہ ہم نے نیا شروع کیا ہے. ہائڈرا پہ ڈسکاؤنٹ ہے لیکن بلال بھائی کے لیے فل ڈسکاؤنٹ ہے. وہ جب بھی آئیں گے اور ہم ان کا بالکل فری محبت کے ساتھ کام کریں گے. اور ہمارے پاس اچھی چیزیں ہیں، امپورٹڈ چیزیں ہیں. بلال بھائی کو میں ایک آفر دوں گا، وہ ہمارے پاس ایک بار چکر لگائیں، انشاءاللہ ان کو اچھا لگے گا کام کروا کے.
जी बिल्कुल शाइस्ता, आपने सुना कि बिलाल भाई के यहाँ के जो शहरी हैं वो बिलाल भाई का प्रोग्राम भी देखते हैं और उनसे मोहब्बत का इजहार भी कर रहे हैं और उनके लिए जो है वो ऑफर भी यहाँ पर लगा दी गई है। अब देखते हैं कि बिलाल भाई कब आते हैं और अपना यहाँ से काम करवाते हैं। जी ले जी, ये तो बड़ा अच्छा हुआ कि आपने बता दिया कि कौन सी ब्रीड है, कौन सी नस्ल है जो सैलॉन्स में मौजूद है। तो इसके साथ ही हम चलते हैं सियालकोट, मेरे अच्छा, आज फिर से सियालकोट। आपने बोला था कि अब आप सियालकोट के मर्द कैसे होते हैं? वो भी क्या सैलून वाला? नहीं बिल्कुल नहीं, वहाँ पर ये ट्रेंड नहीं है, ये ट्रेंड नहीं है। बड़े देसी किस्म के लोग होते हैं, बस उठे मुंह हाथ धोया और फिर शेव बनाई और आ गए, ऐसे जी बिल्कुल बिल्कुल आपकी तरह ही होता है। मैं क्या बोलूं, अब हम ऑनर हैं तो अब हम क्या ही कह सकते हैं। ਅਸੀਂ एक दिन लस्सी पीसी। हाँ कोई गल नहीं, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਵਾਂਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਦਾਂ ਤਿਆਰ ਹੋ ਕੇ ਆਓ, ਜਿੱਥੋਂ ਤਿਆਰ ਹੋ ਕੇ ਆਓ, ਜਿੰਜ ਦਾ ਤਿਆਰ ਹੋ ਕੇ ਆਓ, ਅਸੀਂ हमेशा कहेंगे कि साड़ा भरा बड़ा ही सोना लगता है माशाल्लाह। शुक्रिया। तो अब आपको लेके चलते हैं सियालकोट और देखते हैं कि वहाँ पर ईद की तैयारी कैसी हो रही है। आज बिल्कुल सजना और सुवरना किसको नहीं आता, सियालकोट के शहरी भी किसी से कम नहीं है। खवातीन का जो रश है वो सियालकोट के बाजारों में बढ़ता चला जा रहा है। जैसे जैसे रात गुजरी है वैसे वैसे खवातीन का रश भी जो है वो बढ़ता चला जा रहा है। खवातीन जो है मैचिंग सूट, मैचिंग जूते और मैचिंग चूड़ियाँ और मैचिंग सूट दिखाई दे रही है। मेरे साथ इस वक्त एक दुकानदार मौजूद है, उनसे जानते हैं कि वो पिछले साल की निस्बत इस साल जो महंगाई का तूफान है वो सज्जर का बोरा के काम। पिछले साल बहुत घट काम हुआ इस बार, पिछली बार बहुत ज्यादा काम थी, इस बार तो काम ही कोई नहीं। हर गरीब आदमी औरतां जरिया खाली बच्चे नाल लैके फिरदी ने पईयां, कदी इधर जांदी ने कदी उधर जांदियां पईयां ने। महंगाई इन्नी हो गई है, बच्चे कपड़े नहीं लैके दे सकते, कोई गल नहीं, कोई हाल नहीं है। अजी जैसा कि आपने उनकी बात सुनी, उनका ये कहना है कि जो महंगाई का तूफान है वो भी सर सर का बोर है। जो कहते हैं कि लोग हैं वो भी महंगाई का जो शिकवा है वो करते हुए नजर आ रहे हैं। वो भी कह रहे हैं कि हमने ईद की तो शॉपिंग करनी है मगर हम कहाँ पर जाएं। और मैं आपको ये बताता चलूँ कि डीपीओ सियालकोट पैसे शहजाद की खसूसियात पर जो स्पेशल लेडीज खान टेबल जो है वो तैनात की गई है। और ये मैं आपको बताता चलूँ कि जो खवातीन का जो स्क्वाड है वो बाजारों के अंदर तैनात किया गया है, जो कि खवातीन की अव्वल तरजीह में शामिल होता है। वो चांद रात से पहले जो ईद की शॉपिंग है वो कंप्लीट की जाती है। जी बस अब बहुत ही कम टाइम है बिलाल, शॉपिंग के लिए आप देख रहे हैं कि बाजारों में किस कदर रश है। चाहे आप मुझे रोजाना क्यों डराती हैं कि बहुत कम टाइम है, शॉपिंग करनी है। आई हैव लॉट्स ऑफ ब्रांड्स और सबसे बड़ा ब्रांड ही मेरी बहन ने मुझे गिफ्ट किया है, तो आई हैव अ ब्रांड, ये रहा मेरा ब्रांड। चलो मैं ब्रांड हूँ, लेकिन बहन ने अभी तक किसी ब्रांड से कपड़े नहीं लिए ईद के लिए ना। मसले की बात तो ये है। मुश्किल अरम, आप दोनों बहुत अच्छे हैं लोग हैं। आपने पूरे रमजान मेरी बहन को जो सूट दिए वो इन्होंने पहने, उन पे बहुत खूबसूरत भी लगे। पहनने वाले की भी बात होती है कि किस तरह से कैरी कर रहा है, किस तरह से मैचिंग कर रहा है। आज भी ईद का ड्रेस भी मुझे लगता है ये देंगे आपको इंशाल्लाह। जबरदस्त बात है, ये वीडियो मैं स्पेशली फिर भेज दूंगी। कि आज भी मैंने मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है कि ओजिल को भी तोहफा आएगा। अल्लाह अकबर, क्या बात है। वैसे जानते हैं वो ओजिल को? बिल्कुल मुझे पता है, वो बच्चा बहुत टैलेंटेड और बहुत आगे जाने वाली चीज है वो। और बिलाल रोज वीडियो कॉल पे बात करके ओजिल को कहते हैं कि ओजिल अब मैं आपको बुला रहा हूँ शो में। अब ओजिल साहब कहते हैं कि जी रोज शो तो हो रहा है मम्मा, आप शो कर रही हैं। आपको पता ही नहीं है ओजिल और मैंने ईद के बाद एक अच्छा सा शो होस्ट करना है। जबरदस्त हो गया। बस फिर ये इनकी प्लानिंग है ओजिल की और बिलाल की। और ओजिल डेली मुझसे पूछते होते हैं, डेली वीडियो कॉल पे सेट पे बात। मामू और भांजे की सेटिंग है, आप क्यों बीच में आ रही हैं? नहीं, मैं दूर हो रही हूँ। और मेरा जो ड्रेस है आज का वो जे डॉट का है, बहुत खूबसूरत। बिलाल के साथ मैंने मैचिंग किया है, बहुत शुक्रिया बिलाल, जे डॉट वाले बिलाल आपका। अच्छा जे डॉट वाले भी जो कनेक्शन में आपके साथ वो भी बिलाल है ना जी। बिलाल नाम के लड़के होते ही काम के हैं, हमेशा फायदा ही देते हैं, नुकसान नहीं देते। तो थैंक यू सो मच मुझे इतना खूबसूरत सा ड्रेस भेजने के लिए। और मेरे भाई तो ऑलरेडी खूबसूरत लग रहे हैं आज, तो जाहिर है स्पॉन्सर नहीं है, ये बहन ने स्पॉन्सर किया आज का ड्रेस। ये शाइस्ता की तरफ से तोहफा है आज और बड़ा खूबसूरत तोहफा है, बड़ा पसंद आया, मेरी वालिदा को भी बड़ा पसंद आया। थैंक यू सो मच, सबकी तरफ से शुक्रिया। थैंक यू सो मच। अब हम फिर एक मरतबा आपको लेके चल रहे हैं बाजारों में, लेकिन ये बाजार है पाकपतन के। तो पाकपतन शरीफ में कैसी तैयारी हो रही है ईद की, हम देखते हैं। ईद की आमद है, बाजारों में शहरी ईद की शॉपिंग करने में मसरूफ दिखाई देते हैं। कपड़ों के बाद अगला मरहला जूते की तलाश का है। मौसम की मुनासबत से हल्के फुल्के खुद से मर्दों ख़वातीन दोनों की पसंद है। बाजारों में मुख्तलिफ डिज़ाइन के खुद से दस्तयाब है। तीले की बेहतरीन कढ़ाई, मोतियों का इस्तेमाल और मुख्तलिफ रंगों का इंतजाज खुस्से की खूबसूरती को चार चांद लगा देता है। कुछ लोग सादा खुस्सा पसंद करते हैं तो कोई नोकदार, लेकिन असल बात यह है कि खुस्सा आरामदेह होना चाहिए। ईद के लिए मैं खुस्से की खरीदारी करने आया हूं और मैं चाहता हूं कि वाइट सूट के नीचे तिले वाला खुस्सा हो ताकि मैं दूसरों से मुख्तलिफ नजर आऊं। ईद का मौका है, मैं यहाँ पे खुस्सा खरीदने का आया हूँ। मेरी कोशिश है कि ईद पर जो है पंजाब की सकाफत को उजागर किया जाए।
रवायती चमड़े के खुस्से पायदार भी होते हैं और साला साल भी चलते हैं। ईद हैगी फिलहाल काम नहीं हैगा, कोका चमड़ा लाई दा अंदर बकरे दी खाल लाई दी है, उससे तैयारी तकरीबन सादे खुस्से 2 ਤੋਂ 3 दिन लग जाते हैं, तिले वाले ते 5 ਤੋਂ 7 दिन लगते हैं। साडी मेहनत भी नहीं पूरी होंदी, महंगाई की वजह तो साडे खुस्से बहुत घट सेल होंदे ने। माहिर कारीगरों के मुताबिक एक अच्छा खुस्सा तैयार करने में 8 से 10 दिन लगते हैं। खुशी का मौका हो या ईद का त्यौहार, ये दिल फरेब मलबूसात के साथ रंग बिरंगा खुस्सा हो तो शख्सियत भी निखर जाती है। कैमरा टीम के साथ राव रमजान इजाज, NTA न्यूज़, पाकपतन। जी बहुत शुक्रिया। और अब मैं अपनी बहन को नहीं बोलने दूंगा, क्योंकि जब जब ये बोलती हैं सहरी हमारी रह जाती है। सहरी के अंदर हमारे जो स्पॉट बॉयज़ हैं और जो हमारे हेल्पर्स हैं और जो हमारी टीम मेंबर्स हैं, मेरे लिए अंडे पराठे का इंतजाम हो गया, क्योंकि वक्त बहुत कम रह गया। अगर ये एक्स्ट्रा देंगी तो मुझे पता है सहरी का टाइम निकल जाएगा। हजरात सहरी की नियत कर लीजिए और खाना पीना छोड़ दीजिए और सायरन बजना शुरू हो जाएगा, तो जल्दी जल्दी भागे फिर हम। बस ठीक है, आप हमें इजाजत दीजिए और इंशाल्लाह कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। कल मुमकिन तौर पर आखिरी सहरी होगी, तो आखिरी सहरी में हम आपके साथ होंगे इंशाल्लाह। अपना ख्याल रखिएगा, कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी।